अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ मेरे रब, मेरा सीना खोल दे और मेरे काम को मेरे लिए आसान कर दे और मेरी ज़ुबान की ग्रह को खोल दे ताकि लोग मेरी बात समझ सके। सूरह तौहा आयत नंबर 25 से 28। आज मैं आप लोगों के सामने कुरान मजीद की उन आयात को पेश करने जा रहा हूं जिनका ताल्लुक अल्लाह की ज़ात से है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में अपनी ज़ात के मुताल्लिक जो बयान फरमाया है वो मैं आप लोगों के सामने तरतीबवार बयान करने जा रहा हूं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरा नंबर 1 सूरह फातिहा आयत नंबर 2 to 4। तारीफ अल्लाह ही के लिए है जो तमाम कायनात का रब है, जो रहमान है और रहीम है, जो रोज़े जज़ा का मालिक है। सूरा नंबर 2 सूरह बकरा आयत नंबर 32। उन्होंने कहा, तू पाक है, जितना इल्म तूने हमें बख्शा है उसके सिवा हमें कुछ मालूम नहीं, बेशक तू दाना और हिकमत वाला है। सूरह नंबर 2 सूरह बकरा आयत नंबर 115 to 118। मशरिक और मगरिब सब अल्लाह ही के हैं, जिस तरफ भी तुम रुख करोगे उसी तरफ अल्लाह का रुख है। अल्लाह बड़ी वसअत वाला और सब कुछ जानने वाला है। उनका कौल है कि अल्लाह ने किसी को बेटा बनाया है। अल्लाह पाक है इन बातों से। असल हकीकत यह है कि ज़मीन और आसमान की तमाम मौजूदात उसकी मिल्कियत हैं, सब के सब उसके मुती और फरमान हैं। वो आसमानों और ज़मीन का मुअज्जिद है, यानी वो अल्लाह आसमान और ज़मीन का पैदा करने वाला है और जिस बात का वो फैसला करता है उसके लिए बस ये हुक्म देता है कि हो जा, और वो हो जाती है। नादान कहते हैं कि अल्लाह खुद हमसे बात क्यों नहीं करता या कोई निशानी हमारे पास क्यों नहीं आती। ऐसी ही बातें इनसे पहले भी लोग किया करते थे, एक जैसी हैं। यकीन लाने वालों के लिए तो हम निशानियां साफ साफ बयान कर ही चुके हैं। सूरा नंबर 2 आयत नंबर 138-139। कहो, अल्लाह का रंग इख्तियार करो, उसके रंग से अच्छा और किसका रंग होगा, और हम उसी की बंदगी करने वाले लोग हैं। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहो, क्या तुम अल्लाह के बारे में हमसे झगड़ते हो, हालांकि वही हमारा रब भी है और तुम्हारा रब भी। हमारे आमाल हमारे लिए हैं, तुम्हारे आमाल तुम्हारे लिए। हम अल्लाह ही के लिए अपनी बंदगी को खालिस कर चुके हैं। सूरा नंबर 2 सूरह बकरा आयत नंबर 163। तुम्हारा खुदा एक ही खुदा है, उस रहमान और रहीम के सिवा कोई और खुदा नहीं है। सूरह नंबर 2 सूरह बकरा आयत नंबर 186। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे बंदे अगर तुमसे मेरे मुताल्लिक पूछें तो उन्हें बता दो कि मैं उनसे करीब ही हूं। पुकारने वाला जब मुझे पुकारता है मैं उसकी पुकार सुनता हूं और जवाब देता हूं। लिहाजा उन्हें चाहिए कि मेरी दावत पर लब्बैक कहें और मुझ पर ईमान लाएं। ये बात तुम उन्हें सुना दो, शायद कि वो राह रास्त पाले। सूरा नंबर 3 सूरह आले इमरान आयत नंबर 2। अल्लाह वो जिंदा जावेद हस्ती जो निजाम कायनात को संभाले हुए है। हकीकत में उसके सिवा कोई खुदा नहीं है। उसने तुम पर यह किताब नाजिल की है जो हक लेकर आई है
اور ان کتابوں کی تصدیق کر رہی ہے جو پہلے سے آئی ہوئی تھی۔ اس سے پہلے وہ انسانوں کی ہدایت کے لیے توریت اور انجیل نازل کر چکا ہے، اور اس نے وہ کسوٹی اتاری ہے جو حق اور باطل کا فرق دکھانے والی ہے۔ اب جو لوگ اللہ کے فرامین کو قبول کرنے سے انکار کریں گے ان کو یقیناً سخت سزا ملے گی۔ اللہ بے پناہ طاقت کا مالک ہے اور برائی کا بدلہ دینے والا ہے۔ زمین اور آسمان کی کوئی چیز اللہ سے پوشیدہ نہیں ہے۔ زمین اور آسمان کی کوئی چیز اللہ سے چھپی ہوئی نہیں ہے۔ وہی تو ہے جو تمہاری ماؤں کے پیٹ میں تمہاری صورتیں جیسی چاہتا ہے بناتا ہے۔ اس زبردست حکمت والے کے سوا کوئی اور خدا نہیں ہے۔ سورہ نمبر 3 سورہ آل عمران آیت نمبر 18۔ اللہ نے خود شہادت دی ہے کہ اس کے سوا کوئی خدا نہیں ہے، اور یہی شہادت فرشتوں اور سب اہل علم نے بھی دی ہے۔ وہ انصاف پر قائم ہے، اس زبردست حکیم کے سوا فی الواقع کوئی خدا نہیں ہے۔ سورہ نمبر 3 سورہ آل عمران آیت نمبر 62۔ یہ بالکل صحیح واقعات ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی خداوند نہیں ہے، اور وہ اللہ ہی کی ہستی ہے جس کی طاقت سب سے بالا اور جس کی حکمت نظام عالم میں کار فرما ہے۔ سورہ نمبر 4 سورہ نساء آیت نمبر 87۔ اللہ وہ ہے جس کے سوا کوئی خدا نہیں ہے۔ وہ تم سب کو اس قیامت کے دن جمع کرے گا جس کے آنے میں کوئی شبہ نہیں ہے، اور اللہ کی بات سے بڑھ کر سچی بات اور کس کی ہو سکتی ہے۔ سورہ نمبر 4 سورہ نساء آیت نمبر 139۔ جو مسلمانوں کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا دوست بناتے ہیں، کیا ان کافروں کے پاس عزت ڈھونڈتے ہیں؟ عزت تو ساری کی ساری اللہ ہی کے لیے۔ سورہ نمبر 7 سورہ اعراف آیت نمبر 180۔ خدا کے سب نام اچھے ہی اچھے ہیں، تو اس کو اس کے ناموں سے پکارو، اور جو لوگ اس کے ناموں میں بگاڑ پیدا کرتے ہیں ان کو چھوڑ دو۔ وہ جو کچھ کر رہے ہیں عنقریب اس کی سزا وہ پائیں گے۔ سورہ نمبر 9 سورہ توبہ آیت نمبر 104 to 105۔ کیا ان لوگوں کو معلوم نہیں ہے کہ وہ اللہ ہی ہے جو اپنے بندوں کی توبہ قبول کرتا ہے اور ان کی خیرات کو قبولیت عطا فرماتا ہے، اور یہ کہ اللہ بہت معاف کرنے والا اور رحیم ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان لوگوں سے کہہ دو کہ تم عمل کرو، اور اللہ اور اس کا رسول اور مومنین سب دیکھیں گے کہ تمہارا طرز عمل اب کیا رہتا ہے۔ پھر تم اس کی طرف پلٹائے جاؤ گے جو کھلے اور چھپے سب راز جانتا ہے، اور وہ تمہیں بتا دے گا کہ تم کیا کچھ کر رہے ہو۔ سورہ نمبر 11 سورہ ہود آیت نمبر 5 to 6۔ دیکھو یہ لوگ اپنے سینوں کو موڑتے ہیں تاکہ اس سے چھپ جائیں۔ خبردار، جب یہ کپڑوں سے اپنے آپ کو ڈھانپتے ہیں، اللہ ان کے چھپے کو بھی جانتا ہے اور ان کے کھلے کو بھی۔ وہ تو ان بھیدوں سے بھی واقف ہے جو ان کے سینوں میں ہیں۔ زمین میں چلنے والا کوئی جاندار ایسا نہیں ہے جس کا رزق اللہ کے ذمے نہ ہو، اور جس کے متعلق وہ نہ جانتا ہو کہ وہ کہاں رہتا ہے اور وہ کہاں سونپا جاتا ہے۔ سب کچھ ایک صاف دفتر میں درج ہے۔ یہ وہ تمام آیات تھی جو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اپنے متعلق بیان فرمائی۔ اب ایک اور ویڈیو کلپ انشاءاللہ سیکنڈ والیوم کے نام سے آپ لوگوں کے سامنے پیش کروں گا، جس میں اللہ کی ذات کے متعلق آیات مکمل ہو جائے گی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ اپنے اس خدا کو پہچان جاؤ گے ان آیتوں سے کہ اللہ تعالیٰ نے جن آیتوں میں اپنا تعارف کرایا۔
وآخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔